मीडिया फोरम के आज के प्रोग्राम के अंदर हम गुजरांवाला की उस वाइब्रेंट शख्सियत के साथ आपका ताल्लुक करवाने जा रहे हैं जो कि पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन हम थोड़ा सा लेट हो गए हैं। आज हम इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं आपको ग्लोबल मीडिया फोरम के सीईओ के साथ, जो कि हैं सलमान शाहिद खान साहब। और ये मैं पूरा नाम दोबारा से दूंगा, एडवोकेट सलमान शाहिद खान साहब। एडवोकेट साहब, वेलकम टू द शो। जी सर, थैंक यू। और ये प्रोग्राम सबसे पहले होना चाहिए था, लेकिन हम थोड़ा सा लेट हैं। लेकिन हम अपने नाजरीन को आपसे इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं बाकायदा कि एडवोकेट साहब जो हैं वो किस नज़रिए के साथ गुजरांवाला के अंदर इस ग्लोबल मीडिया फोरम को लेकर चलना चाह रहे हैं। जी सर। जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने नाजरीन और सामीन को सबसे पहले हमारा चैनल देखने पर, उसे सुनने पर उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह ताला की ज़ात का उससे भी ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि कुछ ही दिनों में, क्योंकि आप जैसे प्रोफेसर साहब अच्छे हमारे बड़े भाई, हमारे दोस्त हमारे साथ जुड़ गए हैं थोड़े से वक्त में, और हमारे प्रोग्राम्स जो है वो जा रहे हैं सामीन और नाजरीन के पास, और वो उन्हें बहुत ही पसंदीदगी से देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, लाइक भी कर रहे हैं, सब्सक्राइब भी कर रहे हैं और आगे शेयर भी कर रहे हैं। और एक मुहावरा है जो बड़ा मशहूर, वो कहते हैं देर आए दुरुस्त आए। अब आपने जब मुझे मौका दिया है लब कुशाई का प्रोग्राम में, तो मैं सर हाजिर हूँ आपके लिए, और मैं जिस हद तक हो सकेगा आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करूँगा। अच्छा, ऐसा है कि हम दोनों ही जो है वो प्रोफेशन के साथ ताल्लुक रखते हैं। मेरा टीचिंग के साथ ताल्लुक है, आपका लॉ के साथ ताल्लुक है, और ये दोनों शोबा जात जो है ये बड़ा टाइम मांगते हैं। लेकिन क्योंकि अब आज के दौर के अंदर डिजिटल प्रेजेंस और सोशल नेटवर्किंग के बगैर जो है वो कुछ भी पॉसिबल नहीं, तो अल्टीमेटली आपने और मैंने भी ये साथ आपके जो डिसीजन लिया कि हमें डिजिटलाइज हो जाना चाहिए, और इसमें हमें खासी प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ रही हैं इनिशियली, जिसको हम कवर अप करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप इसको अब अपने सिर्फ लॉ के साथ, या वो जिस तरह से एक नीश चल रही है जिसमें कानूनी केसेस के बारे में बात हो रही है, या उस पर रखना चाहेंगे, या इसको वर्सेटाइल बनाएंगे? कुछ क्या सोचा होगा? जी, मैं दो बातें जो है वो करूंगा इसमें। एक तो ये है कि जैसे वास्को डे गामा था, वो निकला कुछ और दरियाफ्त करने था, लेकिन पहुंच अमेरिका गया। इसलिए वो कहते हैं होता वही है जो अल्लाह चाहता है। इंसान के तो मंसूबे होते हैं, वो कुछ अल्लाह की खुशनुदी से, अल्लाह ताला की करम नवाजी से, अल्लाह ताला की हुक्म से वो अपने पाया तकमील तक पहुंच जाते हैं। कुछ मंसूबे जो है वो बीच में रह जाते हैं, वो एक दास्तान छोड़ जाता है वो इंसान कि वो ये करने निकला था लेकिन वो हो सका या नहीं हो सका। इसलिए हमारा बतौर टीम, यानी मेरी अकेले की ये ना मेरे में इतनी हिम्मत है और ना इतनी जो कहने अकल है, अल्लाह ताला ने जो सलाहियतें दी हैं वो दोस्तों के साथ मिलके सारी टीम हमारी मौजूद है, उनके साथ मिलके कोशिश ये है कि एक ओवरऑल जो कहने के डायनामिक्स उसके प्रोग्राम्स के ये होंगे, हर शोबा जिंदगी आए के लोग भी आए और हर तरह के प्रोग्राम करें। क्योंकि मैंने अपनी जो एट दी स्टार्टिंग एक शॉर्ट सा मैसेज दिया था अपने नाज़रीन और सामीन को कि हम हर किस्म के प्रोग्राम करेंगे, उसमें मजहबी भी होंगे, उसमें इलाकाई मसाइल भी होंगे, उसमें कानूनी मसाइल भी होंगे, और उसमें आप जैसे कह लें कि तालीम याफ्ता और आला दिमाग को बुलाकर लोगों को ये बताया जाएगा कि हमारा मुआशरा किस तरफ जा रहा है और जाना किस तरफ चाहिए। नहीं, मैं बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफिक हूँ, और जो हमारा लर्निंग सीरीज चल रहा है स्पेशली, उसमें हमारी कोशिश है कि प्रोफेशनल जो हमारे शोबा जात हैं, किस तरह से हम आज के दौर के अंदर मसनूई ज़हानत के साथ लोगों को इन प्रैक्टिकल फील्ड्स के बारे में भी इंट्रोड्यूस करवाएं, और कुछ प्रैक्टिकल जो है वो हम उनको बताएं कि प्रैक्टिकली किस तरह से वो उसमें इन्हांसमेंट कर सकते हैं। तो लॉ के शोबे के अंदर जो है वो अब स्टूडेंट्स के लिए मौके मौजूद हैं आज के दौर के अंदर, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो क्या स्टूडेंट जो हैं इसको एज अ प्रोफेशन चूज करें? इसमें पैसा है? जी, मैं सर इसका वो कहते हैं एक मुबालगा राई से जवाब देना, और एक होता है कि हकीकत पसंदी से जवाब देना।
میں اب اس آپ کے سوال کا حقیقت پسندی سے جواب دوں گا، کیونکہ مبالغہ رائے نے گزشتہ 78 سالوں میں ہماری قوم اور ہمارے نوجوانوں کو جس نیج پہ پہنچا دیا ہے، انہیں یہی سمجھ نہیں آتی اب کہ ہم نے کرنا کیا ہے اور جانا بالکل ایسے کدھر، کون ہمارا رہنما ہے، کون ہمارا راہبر۔ اس لیے جو اصل حقائق پہ مبنی جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں کہ قانون ایک ایسی ڈگری ہے جو ہر دور میں اور ہر انسان کے لیے جو ہے وہ ایک کہہ لیں کہ سوچنے کا، سمجھنے کا اور لوگوں کو ان کے حقوق پہنچانے کا ذریعہ رہی ہے۔ اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہم صفاتی نام کہتے ہیں اس میں سے ایک نام الوکیل بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی جو اپنی ایک صفت ہے وہ لوگوں کی وکالت کرنا، ان کے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنا وہ بھی ہے۔ اب آپ یہ کہتے ہیں کہ اکنامیکل پوائنٹ آف ویو سے اس میں میرا تھوڑا سا عرض یہ ہے کہ میں نے جتنا کہنے کے بطور مذہب اسلام کو سمجھا ہے، سیکھا ہے، اس میں یہ آتا ہے کہ رزق جو ہے انسان کو کتابوں سے نہیں ملتا، رزق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان کو دیتا ہے اس کی سخاوت کی وجہ سے۔ اس لیے اگر انسان کوئی بھی ڈگری کرے اس میں جو یہ انکم کا سورس ہے نا، یعنی آپ کہہ لیں کہ مثال بطور کہہ لیں کہ ایگزامپل میں دوں گا، یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ہر بندے کا ہیرو ہی ہو، وہ شخص یا ایگزامپل نہیں ہو۔ ملک ریاض صاحب کی میں نے ان کا ایک شو سنا، آئے ہوئے تھے ایک کہہ لیں کہ انٹرویو کے دوران، انہوں نے کہا میرے نمبر جو ہے وہ 33 ہے میٹرک میں، یعنی میں اسٹار لگا کے پاس ہوا، اور لیکن اب وہ ون آف دی موسٹ فیمس بزنس مین ان پاکستان اینڈ ہیونگ دی لارجسٹ لینڈ ایریا ان پاکستان ریگارڈنگ سوسائٹیز، یعنی دوسرے تو ہو سکتا ہے سندھ کے جو وڈیرے ہوں، اربوں کنال کے یا ہزاروں ایکڑ کے مالک ہوں، لیکن سوسائٹیز جو ماڈرن ہے ان کا جو ایریا ہے سب سے زیادہ وہ ان کی سوسائٹیز میں آتا ہے، لیکن ان کے نمبر میٹرک میں۔ اس لیے لا کا جو شعبہ ہے جو بھی اختیار کرے اسے ویسے بھی پروفیشن آف لاز کہتے ہیں، یعنی جو کہہ رہے ماڈرن لا ہے نا، وہ انگریزوں نے فرض کرے ایجاد کیا برِ صغیر میں، تو اسے کہتے ہیں پروفیشن آف لاز۔ دے ور ناٹ keen of getting money from their، یعنی یہ شعبہ ہی امیر آدمیوں کا، آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس شعبے کے اندر زیادہ تر جو لوگ جاتے تھے وہ خود فائنینشلی فٹ ہوتے تھے۔ ہاں جی جی بالکل اس وقت جی جی، لیکن اب تو کیونکہ جنرلائز ہو گیا ہے، یونیورسٹیز بہت کھل گئی ہیں، کالجز کھل گئے ہیں، بہت سارے لوگ صرف وکالت جو ہے، اور سب کانٹیننٹ میں انہیں لائٹر نوٹ کہا جاتا ہے کہ پیدا ہوا وکیل تو شیطان نے کہا لو آج ہم صاحب اولاد ہو گئے۔ تو یہاں پہ کچھ اس کا جو کرائٹیریا ہے وہ اس قسم کا بھی ہے، بلیک میلنگ ہے، اور جو لوگوں کی شارٹ کمنگز ہیں اس سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اس میں یہ کہوں گا کہ اگر کوئی بھی شخص وکیل جو ہے نا 1973 کا نا بار پنجاب بار کونسل ایکٹ ہے، آپ نے جو سنٹینس کہا اس میں اب دیکھا یہ جائے گا کہ جو وکیل کوئی بھی ہوتا ہے نا وکیل، تو اس کے جو سائر ہوتے ہیں نا یعنی کلائنٹ ہوتے ہیں وہ اسے آگے بتاتے ہیں کہ ہمارا کیس کون سا ہے۔ اب جو بھی کلائنٹ ہوتا ہے نا جو وکیل کے پاس اپنے جاتا ہے اپنا کیس لے کر، وہ اسے اب دو اس میں بھی رائے آ گئی ہیں۔ اب ایک ہے پنجاب بار کونسل ایکٹ 1973، اس میں یہ لکھا گیا ہے، وہ عام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وکیل کو سارے معاملات کا اصل کا علم تھا اور اس نے وہ کیس جھوٹا بنا دیا۔ اصل میں اس میں بھی دو معاملات ہیں۔ جو کرمنل کیس ہے وہ ہمیشہ وکیل کے پاس آفٹر دی رجسٹریشن آف ایف آئی آر، یعنی پہلے اگر کسی کے ساتھ ڈکیتی ہو گئی ہے، چوری ہو گئی ہے، لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، اس کا قتل ہو گیا کسی کا، اس نے وکیل کے پاس نہیں جانا۔ اکارڈنگ ٹو دی جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے، ضابطہ فوجداری جو انگریزوں نے بنایا برِ صغیر میں، اس کے مطابق اس نے سب سے پہلے جانا ہے اپنی متعلقہ پولیس کے پاس، وہاں جا کے اس نے ایف آئی آر درج کرانی ہے۔ ایف آئی آر کے بعد ایک تھارو انویسٹیگیشن ہونی ہے۔ انویسٹیگیٹنگ آفیسر مختلف جو ہوتے ہیں کہہ لو جرائم کے مطابق وہ مختلف ہوتے ہیں،
وہ اپنا تفتیش کرتے ہیں. پھر تفتیش کے بعد جب چلان عدالت میں جاتا ہے وکیل کو اس وقت ہائر کیا جاتا ہے. اس وقت تک سارے جو معاملات ہیں کہ وقوع سچا تھا یا جھوٹا تھا, گواہ سچے تھے یا جھوٹے تھے, جو حالات بتائے گئے ایٹ فرسٹ انسٹانس فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ایف آئی آر کو کہتے ہیں, اس میں سچے تھے یا جھوٹے تھے وہ پہلے ہی وہ کہتے ہیں اسے جیسے چھانا لا کے وہ صاف ہو گئے, وہ سیپریٹ دی چاپ فرام دی گرین, وہ اس حالات میں وکیل کو ملتے ہیں اور وکیل نے وہ کیس کرنا ہوتا ہے. اور دوسرا یہ کہ قانون یہ کہتا ہے کہ جس بھی واقعے کا عینی شاہد وکیل کوئی خود ہے یا کوئی پریزائڈنگ آفیسر کورٹ کا جج ہے, وہ اس معاملے کو نہ ہی سنے گا اور نہ ہی وہ وکیل وہ کیس کرے گا. اس پہ ہم ایک اور آپ کے ساتھ سیٹنگ سیریز کے ساتھ سیٹنگ کریں گے جس میں ہم لا سمجھائیں گے, پاکستان میں برٹش لا کہاں سے ہے, کہاں تک ہے, پینل کوڈ کیا ہے, اس کے اوپر ہم ایک الگ سے نشست کریں گے.